8 माह का बच्चा अभी पैदा भी नहीं हुआ था, मगर कारोकारी की फरसूदा रस्म ने माँ के साथ साथ इस मासूम की ज़िंदगी भी छीन ली। जामशोरों में 30 साला हामिला खुशबू माछी के अपने ससुरालियों के हाथों लर्जा खेज कत्ल का असल सच क्या है? कारोकारी, गैरत के नाम पर कत्ल की फरसूदा रस्म के नाम पर एक और बिनते हवा को मौत की नींद सुला दिया गया है। ये अलमनाक वाक़या जामशोरों के इलाके में हुआ है, जहाँ 30 साला खुशबू माछी को कारोकारी के इल्ज़ाम में उसके अपने ससुरालियों ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। ज़ालिमों को ये रहम भी नहीं आया कि खातून हामिला थी और उसकी कोख में 8 माह का बच्चा था, जो जल्द ही इस दुनिया में आने वाला था, मगर घर की दहलीज पर उसकी माँ को अलमनाक तरीके से कत्ल करके उसकी ज़िंदगी भी छीन ली गई और पैदा होने से पहले ही एक मासूम बच्चा भी हमेशा के लिए खामोश कर दिया गया। सवाल यह है कि आखिर कब तक गैरत के नाम पर मुआशरा औरतों की लाशें बिछाता रहेगा और कत्ल पर जान लेने की सज़ा ख़वातीन तक क्यों महदूद है? आखिर कब तक कारोकारी जैसी फरजूदा रस्म इंसानियत को निगलती रहेगी? ये सिर्फ और सिर्फ एक कत्ल नहीं है, बल्कि हमारे माशरे के ज़मीर का कत्ल है और जामशोरों का वाक़या वाहिद मिसाल भी नहीं है। सखर की गुल्ला भारों की कहानी भी बड़ी दर्दनाक थी। 2 बच्चों की माँ गुल्ला ने अपनी जान बचाने के लिए अदालत, पुलिस और दारुल अमान हर दरवाज़ा खटखटाया। बाप की लाज रखने के लिए वापस गई और फिर अपने ही ख़ानदान के हाथों गैरत के नाम पर कत्ल कर दी गई। अदालत के अहाते में उसने तारीख़ी जुमला बोला था कि उसे यकीन है कि वो कत्ल कर दी जाएगी, लेकिन फिर भी वो अपने बाप की इज़्ज़त की खातिर दारुल अमान के बजाय घर वापस चली गई। गोया अनगिनत वाक़यात हैं। गैरत के नाम पर बेगुनाहों के खून बहाने के बेशुमार वाक़यात। इंसानी हुकूक़ कमीशन की 2025 की रिपोर्ट ख़तरनाक तस्वीर पेश करती है, जिसके मुताबिक मुल्क में सिनफ़ी तशद्दुद के वाक़यात में 25% इजाफ़ा रिकॉर्ड किया गया। 470 ख़वातीन को सिर्फ नाम नेहाद गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया गया, जबकि 1332 ख़वातीन घरेलू तशद्दुद का शिकार होकर जान से हाथ धो बैठी। 3815 रेप के वाक़यात और 2586 साइबर हरासगी के वाक़यात भी रिपोर्ट हुए हैं। आलमी सिनफ़ी मसावात की दर्जाबंदी में पाकिस्तान 148 ममालिक में 145वें नंबर पर पहुँच गया है। सिंध में हालात बहुत ज़्यादा ही ख़राब हैं। सिर्फ सिंध में गुज़श्ता 4 बरस के दौरान 595 अफराद को कारोकारी करके कत्ल कर दिया गया। इनमें 466 ख़वातीन हैं। 2 सबसे ज़्यादा 32 जानें जैकबाबाद में इस रस्म की नज़र हुई हैं। शिकारपुर में 25, कश्मीर में 23, सखर में 12 और घोटकी में 8 अफराद को कारोकारी के इल्ज़ाम में कत्ल कर दिया गया। मामलात इस वक्त हैं क्या, जामशोरों में एग्जैक्टली क्या हुआ है, इस सब को हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ हमारे नुमाइंदे अरमान अहमद अब्बासी मौजूद हैं। अरमान, बहुत शुक्रिया। बुनियादी तौर पर ये वाक़या है क्या, किसने कत्ल किया है, कितने लोग मुलव्विस हैं? जी बिल्कुल, जामशोरों का इलाका है, उन्नरपुर यूनियन कौंसल है और उसके जो कच्चे का इलाका है, गोट है दारा माछी में, जहाँ पर मुसम्मत खुशबू माछी जो है उसके शोहर के जो चचा और दीगर रिश्तेदार थे, उन्होंने इस औरत को सिर्फ इस बुनियाद पर कत्ल किया है कि वो कारी है। जबकि आपको बताऊं कि इस कत्ल के वाक़यात में जो है औरतों का हमेशा जो है ना कारी करार दे के मार दिया जाता है, जबकि जो उस लड़की के साथ इसका ताल्लुक होता है वो कारा जो है वो सिर्फ जुर्माना आयद करके उस पे जो है उससे पैसे ऐंठने का भी एक ये बड़ा इल्ज़ाम है इनके ऊपर। अब ये मैं अब आपको बताऊं कि उन्नतपुर के अंदर मुसलसल यानी कि 3 ऐसे वाक़यात हो चुके हैं जिनमें 3 ख़वातीन को जो है वो कारी करके जो है हलाक किया जा चुका है, जिसमें खुशबू माछी शामिल हैं। जबकि एक 14 14 यानी कि अपना तारीख को एक वाक़या हुआ था, 36 साला रशीदा है जिसको उसके शोहर ने जो है घर में गोलियां मार दी थी। इससे पहले भी 27 साला लतीफ़ा है जिसको उसके शोहर गुल हसन ने जो है वो घर में ही गोलियां मार के हलाक कर दिया था। इस तरीके से इसी इलाके के अंदर 3 वाक़या जो है कारोकारी के रहनुमा हो चुके हैं, और ये जबकि कितने अरसे में हुए मुसलसल हैं जो 3 है वाक़यात अरमान? तो ये 3 वाक़या जो हैं, 2 तो 2 अपने 2 साल में हुए हैं और एक जो है 2023 में हुआ था। अब मैं आपको बताऊँ कि गुज़िश्ता साल जो है वो 6 वाक़यात जामशोरों के अंदर रूनुमा हो चुके हैं, जिसमें जो है कारोकारी के अंदर जो है 5 औरतों को और 1 मर्द को जो है वो जहाँ बाग अच्छा, किया ज़रा गया मुझे है। बताइएगा उन एक बड़ा लोगों के लिए भी जो इस सारी सूरत हाल को समझते नहीं हैं या जानते नहीं हैं कि ये किस तरह से है। एक इल्ज़ाम लगता है, इल्ज़ाम की कोई तफ्तीश, कोई तहकीक कुछ लोग करते हैं, या बग़ैर किसी तफ्तीश के तहकीक के बस इल्ज़ाम लगाया और फ़ौरी तौर पर ये फ़ैसला सादिर हो जाता है कि इसको अब जीने का हक़ नहीं है। ये होता किस तरह से है?
سر اصل میں جو سندھ کے اندر کاروکاری کی جو فرسودہ رسم چل رہی ہے، اس کے اندر کاروکاری کے نام پہ کبھی لڑکی کو جو ہے کسی لڑکے کو پسند کرتی ہے تو اس کے نام پہ اس کو مار دیا جاتا ہے، یا تو اس کو غیرت کا نام دے کے کاری کر دیا جاتا ہے، یا پھر کہیں آپ کا جائیداد کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو لڑکی کو اس جائیداد سے ہٹانے کے لیے، اس کی ملکیت سے ہٹانے کے لیے اس کو جو ہے وہ کاری کر کے مار دیا جاتا ہے۔ کئی زمینوں کے معاملات ہوتے ہیں، تو سندھ کے اندر اس قسم کے نہیں، واقعات کو جو یہ ہے کاری قتل کر کرنے کے کا فیصلہ بنیادی طور پہ کوئی جرگہ نہیں کرتا، کوئی کچہری نہیں کرتی، یہ کسی ایک اکیلے شخص کا فیصلہ ہے؟ باپ بھی ہو سکتا ہے، بھائی بھی ہو سکتا ہے، شوہر بھی ہو سکتا ہے۔ بالکل، یہ اس میں جو زیادہ تر جو ہے نا کاری کرنے والے جو ہوتے ہیں وہ متاثرہ عورت کے شوہر، بھائی، باپ، یہ زیادہ تر یہی ہوتے ہیں۔ ادروائز جو محلے پڑوس والے بھی شامل، برادری کے جو لوگ ہوتے ہیں، اصل میں یہ زیادہ تر جو رسم ہے وہ برادریوں کے اندر سب سے زیادہ پائی جاتی ہے، جہاں پہ یعنی کہ دیہی علاقے ہیں، جہاں پر مخصوص ایک برادری ہے، وہاں کا ایک وڈیرا ٹھیک ہے۔ ہوتا ہے، پھر اب یہ وہ جو عورت وڈیرا ہے جو ہے جس کو ابھی حال ہی میں کاروکاری کے تحت جو ہے وہ قتل کر دیا، بنیادی طور پہ معاملہ ہے کیا؟ اس کا کوئی جائیداد کا مسئلہ ہے؟ کیا تفصیل کیا پتہ چل سکی ہے؟ اور اس کے قتل کا فیصلہ بنیادی طور پہ اس کے شوہر نے کیا، اس کے باپ نے کیا، اس کے بھائی نے کیا، سسر نے کیا، کس نے کیا؟ اس کیس کی ابھی تک جو ہے تحقیقات، جو اصل شواہد ہیں وہ ابھی تک سامنے نہیں آ سکے ہیں، لیکن جو علاقے میں جو چال یعنی کہ جو افواہیں گردش کر رہی ہیں وہ یہ کی جا رہی ہیں کہ یہ لڑکی کا جو ہے کسی کے ساتھ پہلے کوئی ایک چکر تھا، جس بنیاد پہ جو ہے اب یہ حاملہ ہوئی تھی، تو اس کے شوہر نے جو ہے اس کو یہ الزام لگا کے کہ یہ میرا بیٹا نہیں ہے، اس وجہ سے اس کو مروایا ہے۔ اب اس پولیس انویسٹیگیشن کے اندر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کا جو قتل کا مقدمہ درج ہوا ہے وہ اس میں وہ جو شوہر ہے وہی فریادی بن گیا ہے، حالانکہ اس کو شامل تفتیش کرنا چاہیے تھا پولیس نے، لیکن پولیس نے اس کو ہی تو ایف آئی فریادی آر کر میں، دیا ہے اس ایف آئی کیس آر کے اندر۔ شوہر کے کہنے پہ ہوئی ہے؟ وہ مدعی ہے؟ جی، مدعی بنا ہے اس شوہر نے اس کا، نامزد کن لوگوں کو اور کیا ہے؟ اس نے 6 بندے ہیں، جو اس میں اس کے چاچا ہے، اس کا کزن ہے، اور 4 افراد اور بھی ہیں، یعنی کہ وہ رشتے دار ہی ہیں ان کے، جو 6 بندے ہیں انہی کو نامزد کیا ہے۔ تو کوئی قبر کشائی ہوئی ہے؟ کوئی فورنزک نے کوئی ڈیٹا لیا ہے؟ کتنی گولیاں چلیں؟ کیا ہوا؟ کوئی ہتھیار برآمد ہوا ہے؟ کچھ پولیس کر سکی ہے یا ابھی تک صرف مقدمے تک ہی ہے؟ نہیں، پولیس تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ علاقہ کچے کا علاقہ ہے، یعنی کہ دریائے سندھ کے کنارے واقع ہے، یہاں پہ پولیس کی ریٹ تو بالکل بھی نہیں ہے یہاں پہ، یعنی کہ پولیس ابھی تک جو ہے وہ 36 گھنٹے سے زائد گزر چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے اس کا نوٹس لیا تھا، وزیر داخلہ نے ڈی آئی جی حیدرآباد سے بات کی تھی اس معاملے کے لیے، ایس ایس پی جام شورو نے جو وہ دو ڈی ایس پی کے اوپر ایک ٹیم تشکیل دی ہے، لیکن ابھی 36 گھنٹے گزرنے کے باوجود بھی ملزمان کو یعنی کہ گرفت میں نہیں لیا جا سکا ہے۔ کچھ ابھی گرفتاریاں تک پولیس کی جانب سے کتنی بتائی گرفتاریاں جا ہوئی رہی یہاں؟ ہیں کہ کچھ گرفتاریاں بتائی جا رہی ہیں کہ پولیس نے کی ہیں، لیکن ابھی تک یہ نہیں ظاہر کیا جا رہا کہ ان میں ملزمان کون ہیں، یا وہ ان کے رشتہ دار ہیں، یا ان کے یعنی کہ قریبی عزیز ہیں جن کو اس کو حراست میں لے کے ملزمان کی یعنی کہ تلاش کی جا رہی ہے، لیکن ملزمان ابھی تک جو ہے پولیس گرفتار کرنے میں ناکام ہے۔ اور انویسٹیگیشن کے حوالے سے میں بتا دوں کہ ایف آئی آر کے اندر بھی جو ہے ایک جو میڈیا کو ایف آئی آر دی گئی تھی اس کے اندر جو ہے ابھی اس خاتون جو ہیں ان کا حاملہ ہونے کا تذکرہ تک نہیں ہے، نہ ان کی عمر اس میں ایڈ کی گئی ہے کہ خاتون کتنے سال کی تھی، اور نہ یہ تذکرہ ایف آئی آر میں کیا گیا ہے کہ خاتون حاملہ تھی تو کتنے مہینے کی تھی، 3 مہینے کی تھی، 4 مہینے کی تھی، ٹھیک ہے، 8 مہینے کی تھی، یہ بھی ابھی تک اس میں نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو بنیادی طور پہ کوئی گرفتاری نہیں، اور یہ ایک ہی ایف آئی آر ہے، یعنی جو لڑکی کے گھر والے ہیں، اس کے ماں باپ ہیں یا بہن بھائی ہیں، انہوں نے بھی کوئی مقدمہ نہیں کروایا سسرالیوں پر یا شوہر پر؟ جی، جو لڑکی کے سب سے پہلے جب لاش لے کے تعلقہ اسپتال مانجن پہنچے تھے وہ لڑکی کی والدہ اور باپ ہی آئے تھے، ٹھیک ہے، لیکن اس وقت شوہر موجود نہیں تھا، لیکن جب ایف آئی آر کے لیے پولیس نے جو ہے وہ 12 گھنٹے انتظار کیا ہے، جب لڑکی کی تدفین ہو گئی رات کو، اس کے بعد پھر صبح اس کے شوہر کو بلا کے یہ ایف آئی آر درج کرائی گئی ہے، جبکہ فریادی اس کے باپ کو لڑکی کے یا اس کی والدہ کو ہونا چاہیے تھا، لیکن یہ اس کے شوہر کو مدعی بنا کے کیس کو یہ کمزور کرنے کی کوشش کی گئی ہے تاکہ یہ جو ہے کیس آگے جا کے وڈیرا جو ہے یہ فیصلہ کرے تو پھر ان کا جو اس معاملے کو اس کو طے کیا جائے۔ جی ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ ارمان احمد عباسی